اسلام علیکم، کیا حال ہے ویور؟ تبھی شب ٹھیک ہے، میں آدھے کہڑی ولاگ گھنتے ہیں وہ گھنتے ہیں خوشخبری میں ایک جگہ دکھاتے میں کہ ویوروں کو لے کے نا خوشخبری خوشخبری میں ہے کہ میں کل ایک ننے ننے بچے کو ملنا آنا ہے، ان کا نام ہے محمد ادیب چند، تو وہ بہت ہی ٹیلنٹ ہے، تو کل دیکھ سو ان کا ٹیلنٹ، ان کے گانے کا شوق، ان کا ٹیلنٹ بچے سے، ٹھیک ہے؟ وہ میں بچے کو ملتا تو میں ان کا رابطہ تھی کہ ہوں میرے علاقے تو ہے، علاقے کو ذریعے 5-6 کلومیٹر ہوتا گھر دور ہے، اتنے ہی ویسے اس بچے اتنا ٹیلنٹ ہے نا، حد تو زیادہ میں تو لکھے سا اور تو گانے چھوڑے سی ان کو پوچھوں تو سنگر بننے کا شوق ہے یا کہنا، ان کی ایک ویڈیو وائرل تھی یہ بہت ہی اچھی چھلا میرا جی ڈولا اس گانا آخے تو ان کی ملین چند ویوز ہیں، ہوں بچے کو میں ملنے والا کل دے ولاگ ہوں بچے کو آپ گانے سن سوں تو کہیں بھی ساری چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ساری چینل سبسکرائب بھی کر لو ہے، گھنٹے نشان کو دبا لو ہے، تو کل آپ ملسوں ہوں بچے کو ان کے ٹیلنٹ دیکھ سوں ان کے ٹیلنٹ کی ہے، تو خود وقت ڈس ہے کومنٹ میں ہوں بچے کو مل سا ضرور ان شاء اللہ رابطہ تھی چکا ہے، چھوٹا جہاں بچہ تو منا منا چکے ٹیلنٹ اتنے لات تو زیادہ اس وقت دیکھ سو تو میں تو آ کے میں آ کے پیوں کو سال میں خوشخبری یا خوشخبری آئی تو آپ ان شاء اللہ میں ہی وجہ چھوٹے جو بلاگ بنانے پہ میں آ کے پیوں کو دس کی نا خوشخبری تو ہی وجہ تو کہیں برا سارے چینل سبسکرائب نہیں کرتا تو سارے چینل سبسکرائب بھی کر گئی تھی، گھنٹے نشان کی دبا گئی سی میں کل لایا تھا سن میرے بچے کا ٹیلنٹ جو ٹیلنٹ ہے ہوں ویڈیو چائب ہے اور آپ ان شاء اللہ اگلے بلاگ میں سے اتنا ہی مانتے ہیں.